آج کی بہت بڑی خبر لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ آپ سے چھوٹی سی گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ اس ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک دیکھیں گے تب بھی آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، سعودی عرب نے پاکستانی ایٹمی پروگرام پر ہاتھ ڈال دیا۔ محمد بن سلمان کے خاص بندے پہنچ گئے۔ فرانسیسی میڈیا نے تھر تھلی مچا دی۔ سعودیہ ایٹمی ملک بننے کو تیار، کیا ہے پوری خبر؟ ویڈیو کی تفصیلات میں آگے بڑھنے سے پہلے، اگر آپ پاکستان سے محبت کرتے ہیں اور اس چینل کو سپورٹ کرتے ہیں تو ہماری ویڈیو کو ایک لائک ضرور کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل لائکن پر ضرور کلک کر دیں۔ ناظرین بہت بڑی خبر سامنے آ رہی ہے کہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی ڈائریکٹر جنرل رافیل گروسی نے کہا ہے کہ سعودی عرب جوہری توانائی کے اصول کا منصوبہ بنا رہا ہے اور اس حوالے سے تعاون بھی کیا جا رہا ہے۔ خبر ایجنسی رائٹرز کے مطابق سعودی ٹی وی الاخباریہ نے دعویٰ کیا ہے کہ آئی آئی اے کے سربراہ رافیل گروسی کا کہنا تھا کہ سعودی عرب جوہری توانائی میں دلچسپی لے رہا ہے اور ہم اسے مطلوبہ تعاون فراہم کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ سعودی عرب کا کہنا تھا کہ جوہری ٹیکنالوجی حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اس کے مقاصد پرامن ہیں۔ جوہری توانائی سے متعلق سعودی عرب کہہ چکا ہے کہ اپنے توانائی کے شعبے کو مزید جدت بخشنے کے لیے جوہری طاقت کا استعمال کیا جائے گا۔ پاکستان ایٹمی طاقت رکھنے والا مسلم دنیا کا پہلا واحد ملک ہے اور اس نے 1998 میں ایٹمی دھماکے کیے تھے۔ یاد رہے کہ رواں برس فروری میں عرب نیوز کے ادارے نے ایک رپورٹ میں کہا تھا کہ امریکی ادارے بلومبرگ کے مطابق سعودی عرب اپنے دارالحکومت ریاض کے قریبی پہلا ایٹمی پلانٹ مکمل کرنے والا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ پہلا سعودی ایٹمی پلانٹ کنگ عبدالعزیز سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سٹی ریاض کے جنوب مغرب میں واقع ہے اور گوگل ارتھ کی تصویر کے مطابق پلانٹ مکمل ہونے کے قریب ہے۔ رپورٹ کے مطابق بین الاقوامی سطح پر جوہری توانائی کے اصول کے خواہش مند مالک کو اس بات کو یقینی بنانا ہوتا ہے کہ جوہری توانائی کا پروگرام محض پرامن مقاصد کے لیے ہو اور اسے ایٹم بنانے کے لیے استعمال نہ کیا جائے۔ رافیل گروسی کے حوالے سے رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ آئی آئی اے کے عہدیدار نے کہا ہے کہ سعودی عرب کو ایٹمی ایندھن حاصل کرنے سے قبل اضافی تدابیر کرنے ہوں گی اور مکمل ضمانت کے معاہدے پر دستخط کرنا ہوں گے۔ اسے تیار کرنے کی ممکنہ خواہش کے بارے میں قیاس رائیاں 1988 سے وقتاً فوقتاً جنم لیتی رہی ہیں جب سعودیوں نے خفیہ طور پر جوہری صلاحیت کے حامل چینی میزائل حاصل کیے تھے۔ اب جب سعودی عرب سویلین نیوکلیئر پاور پلانٹس کی تعمیر کے لیے اپنے منصوبے کو آگے بڑھا رہا ہے یہ قیاس رائیاں تیز ہو گئی ہیں۔ اس کے علاوہ سعودی عرب جوہری ہتھیاروں کی تلاش میں بہت زیادہ امکان نہیں رکھتا، چاہے ایران کے جوہری پروگرام کا تعلق کچھ بھی ہو، کیونکہ ایسا کرنے کے منفی نتائج کسی بھی قابل فہم اسٹریٹجک فائدے سے کہیں زیادہ ہوں گے۔ جوہری عدم پھیلاؤ کے معاہدے پر دستخط کرنے والی مملکت نے اپنے مستقبل کو عالمی اقتصادی اور صنعتی نظام کے ساتھ مکمل انضمام سے جوڑ دیا ہے۔ جوہری پھیلاؤ سے جو بین الاقوامی بے دخلی ہوگی اس کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ مزید یہ کہ سعودی جانتے ہیں کہ امریکی کانگریس میں ان کے دوست کم ہیں، کوئی بھی علامت مملکت جوہری ہتھیاروں کی طرف بڑھ رہی ہے امریکی ہتھیاروں کی فروخت کو ختم کر دے گی اور اسٹریٹجک تعلقات کو ختم کر دے گی، جس نے طویل عرصے سے مملکت کی سلامتی کو یقینی بنایا ہے۔ امریکی حساس اداروں نے انکشاف کیا ہے کہ سعودی عرب نے چین کی مدد سے بیلسٹک میزائل بنانا شروع کر دیے۔ سی این این کی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب کے اس اقدام سے مشرق وسطی پر منفی نتائج مرتب ہوں گے، جبکہ دوسری جانب ایران سے جوہری معاہدوں کے حوالے سے بائیڈن کے لیے مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں۔ سعودی عرب ماضی میں بھی چین سے بیلسٹک میزائل خریدتا آیا ہے، لیکن یہ پہلا موقع ہے جب سعودی عرب کے پاس اپنے تیار کر بیلسٹک میزائل ہوں گے۔ معاملے سے واقف دوز رائے کا کہنا ہے کہ امریکی حساس اداروں کے عہدیداران بشمول وائٹ ہاؤس کی نیشنل سیکیورٹی کونسل کو دونوں مالک کے مبین بیلسٹک میزائل کی منتقلی سے ماضی میں بھی خبردار کیا جاتا رہا ہے۔ امریکہ کے مڈلبری انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل سٹڈیز میں اسلحے کے ایکسپرٹ اور پروفیسر جیفری لیوس نے سی این این کو بتایا ہے کہ قومی سطح پر جو تنقید ایران کے وسیع پیمانے پر بیلسٹک میزائل پروگرام پر کی جا رہی ہے، اس سطح کی تنقید سعودی عرب کے اپنے بیلسٹک میزائل پروگرام پر نہیں کی جا رہی۔ اس کے علاوہ
سعودی عرب میں مقامی طور پر ڈرون پے لوڈ سسٹم تیار کرنے کے لیے ایک عالمی سائنسی کی منتقلی کمپنی کے ساتھ ایک اسٹریٹجک معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ یہ ایڈوانسڈ کمیونیکیشنز اینڈ الیکٹرانک سسٹمز کمپنی کی جانب سے مملکت میں بغیر پائلٹ کے طیاروں کے لیے ایریل سولوشنز کے نام سے ایک نئی کمپنی کے قیام کے بعد سامنے آیا۔ نئے معاہدے پر چائنا الیکٹرانکس ٹیکنالوجی گروپ کے دستخط دیے گئے ہیں، جو کہ دوری استعمال کے الیکٹرانکس میں مہارت رکھنے والی سرکاری چینی دفاعی کمپنی ہے۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی دفاعی کمپنیوں میں سے ایک ہے، اور یہ چینی کمپنی کو ایک تحقیقی اور ترقیاتی مرکز کے قیام مدد ملے گی۔ مختلف قسم کے یو اے ای پیل سسٹم کے مینوفیکچرنگ ٹیم بشمول کمیونیکیشن یونٹس، فلائٹ کنٹرول یونٹس، کیمرا سسٹم، ریڈار سسٹم، وائرلیس ڈیٹیکشن سسٹم، تحقیق اور ترقی میں اپنے 20 سال سے زیادہ تجربے سے مستفید ہو رہی ہے۔ ویژن 2030 کے مقاصد معاہدہ اور کمپنی کی حکمت عملی ویژن 2030 کے مقاصد کے مطابق ہے، کیونکہ سعودی عرب کا مقصد فوجی صنعتوں کے شعبے کو مقامی بنانا ہے، اسے سعودی معیشت کا ایک اہم معاون بنانا، ٹیکنالوجی کی منتقلی مقامی سرمایہ کاروں کی مدد، اس میں ملازمت کے مواقع فراہم کرنا ہے، امید افزا شعبہ اور قومی معیشت میں اس شعبے کو شراکت سے زیادہ کرنا ہے۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ ایڈوانس الیکٹرانکس اینڈ کمیونیکیشن سسٹم کمپنی مملکت میں انفارمیشن اور کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کے نظام کے لیے ایک مربوط کمپنی ہے، اور اس نے گزشتہ 30 سالوں میں ایک اچھی ساکھ بنانے اور بڑے پروجیکٹ فراہم کرنے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ پاکستان اپنے ایٹمی پروگرام پر تیار ہے۔ سعودی عرب نے پاکستان کے ایٹمی پروگرام پر ہاتھ ڈالنے کا فیصلہ کیا ہے۔ محمد بن سلمان کے خاص بندے پہنچ گئے ہیں۔ فرانسیسی میڈیا کی ایسی رپورٹ نے تھرتھری مچا دی، پوری دنیا میں ماتم بچھ گیا۔ سعودی عرب نے کہا ہے کہ وہ اپنے دفاع کے لیے ہر ممکن اپنا ایٹمی پروگرام جاری رکھیں گے، اور ایران سے مقابلے کے لیے سعودی عرب کے پاس ایٹمی میزائل ہونا درحقیقت اچنبھے کی بات نہیں ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے دفاع کے لیے ہر سطح تک جائیں گے، اور سعودی عرب کبھی بھی اپنے دفاع سے پیچھے نہیں ہٹے گا، اور سعودی عرب اگر چاہے تو دنوں میں ایٹمی میزائل تجربہ کر سکتا ہے، کیونکہ سعودی عرب کے پاس آج سے نہیں ہے بلکہ 20 سالوں سے سعودی عرب کے اس ایٹمی پروگرام کا شیڈول جاری ہے، اور آگے بھی ہم جاری رکھیں گے۔